ایسے انسانوں کو جنم دیتا ہے جو اپنی محنت شاقہ، ہنر، فن اور اپنی خدا داد صلاحیتوں سے سمندروں کے مہیب اندھیروں میں لائٹ ہاؤس بن جاتے ہیں۔ آنے والی نسلیں تادیر ان سے روشنی اور منزلوں کا نشان ہو پاتی ہیں۔ پاکستان ٹیلی ویژن کی جھولی ایک زمانے میں انمول موتیوں سے بھری ہوتی تھی۔ آج ہم انہی موتیوں میں سے ایک ایسے درے نایاب کا ذکر کریں گے جس کے اعلیٰ و ارفع خیالات کی قوس و قزح نے سکرین پر دھنک کے ایسے رنگ بکھیر دیے کہ دنیا ورطۂ حیرت میں پڑ گئی اور لوگ اس کے فن کی باریکیوں اور بالیدگیوں کے سحر میں مبتلا ہو گئے۔ سوچ کے سمندر سے وہ بے مثال موتی نکال کر لاتا اور پھر کمال ہنر و فن سے اس کو سکرین پر یوں سجاتا کہ پلک جھپکنا مشکل ہو جاتا اور یوں لگتا گویا سکرین پر ایک گلستان کھل گیا ہے۔ بے جان کرداروں کو زندہ و جاوید کر کے امر کر دینے والا، چھوٹی سی باتوں کو نئے اور خوبصورت زاویے دینے والا، سوچ کی روشنی سے قلب و ذہن کو منور کرنے والا، ڈرامے کے فن کو بالکل ایک نئے انداز سے اجالنے والا۔ ان سب باتوں کو سن کر جو نام بے ساختہ ذہن میں آتا ہے وہ ہے سردار یاور حیات۔ پنجاب کے ایک معروف خاندان میں 1943 میں پیدا ہوا۔ میرے دادا سر سکندر حیات تھے اور میرے نانا بڑے معروف ڈرامہ نگار، شاعر گزرے ہیں، لیجسلیٹو اسمبلی پنجاب کے سیکرٹری تھے، حکیم احمد شجاع۔ اپنے خاندان میں میں سب سے بڑا ہوں۔ پرانے وقتوں کی طرح مجھے بھی بڑے ناز و نم سے پالا گیا، شیر کی نگاہ رکھی گئی اور سونے کا نوالہ کھلایا گیا۔ مجھے ایچ ایس ایل میں پڑھایا گیا، بعد میں برن ہال میں پڑھایا گیا، پھر میں گورن کالج راول پنڈی کا طالب علم ہوا، وہاں سے مائگریٹ کر کے ایف سی کالج آ گیا لاہور، کیونکہ لاہور سے مجھے پیار تھا۔ کیونکہ لاہور میں میری سب سے بڑی اٹریکشن میرے ماموں بھی تھے جو شعرۂ آفاق، فلم پروڈیوسر اور ڈائریکٹر ہو گزرے ہیں، بائی دا نیم آف انور کمال پاشا۔ وہ میرے آئیڈیل بھی تھے، لہذا میں چاہتا تھا کہ میں لاہور میں باقی تعلیم مکمل کروں۔ تو گریجویشن کے بعد انہوں نے مجھے ایک عجیب خبر سنائی کہ بیٹا جی، یہ فلم کے کچھ حالات بدلتے نظر آ رہے ہیں، تو بہتر ہوگا اگر تم کوئی اور فیلڈ اپنے لیے دریافت کرو۔ تو میں نے ایڈورٹائزنگ کا رخ کیا۔ ان دنوں میں ایڈورٹائزنگ کے لیے فلم میکرز کی ضرورت تھی کراچی میں، تو آئی جوائنڈ اے ویری فیمس ایڈورٹائزنگ ایجنسی، جے والٹر تھامسن، یہ ایک ایجنسی کا نام ہے۔ بعد ازاں ٹیلی ویژن کی آمد ہو گئی۔ السلام علیکم، پاکستان ٹیلی ویژن سروس کی جانب سے طارق عزیز آپ سے مخاطب ہے۔ خبر کی محضرات، آج جمعرات ہے اور نومبر کی 26 تاریخ۔ In 1966 مجھے کال آئی فرام پاکستان ٹیلی ویژن کہ آپ آئے اور آ کے انٹرویو دیں، تو انٹرویو دیا۔ سینٹرل ٹیلی ویژن انسٹیٹیوٹ میں ٹریننگ ختم ہونے کے بعد مجھے راول پنڈی ہی میں پوسٹ کر دیا گیا۔
as an assistant producer. میرے والد خوش ہوئے, پوچھا کیسا لگا, ٹریننگ کیسی ہوئی. اچھا وہ آرمی میں تھے اور ذرا آرمی لائک تھے, میٹر آف فیکٹ, ان کا مجھے ویری کلیئر ہیڈڈ پرسن. تو میں نے کہا جی کہ ہمارا یہ پیکج ہوگا 400 بیسک اینڈ آئی واز ویری پراؤڈ ویٹ آئی سیڈ. میں نے کہا جی 400 بیسک ہوگا اور 80 روپے ہاؤس رینٹ ہوگا. تو میں نے نوٹ کیا کہ فار دی کہ وہ کچھ سیکنڈس کے لیے جو اسٹیٹ آف شاک تھے. تو نے کہا تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ میں نے کہا جی کیوں؟ انہوں نے کہا تم 4-figure سیلری ایڈورٹائزنگ میں چھوڑ کے اس اسکیل پہ آنا چاہتے ہو؟ میں نے کہا جی. تو سیڈ وائی؟ میں نے کہا بیکاز اٹس اے نیو میڈیم, یہ میرا یہ ایک فیوچرسٹک میڈیم ہے. اجی جی فضل صاحب نے مجھے ڈرامے کی طرف راغب کیا آفٹر فلم ڈاکیومینٹریز, چونکہ میرا پس منظر فلم تھا. میرا سب سے پہلا پلے تھا گونج جو میں نے کیا. اس میں میں نے راحت کاظمی کو انٹروڈیوس کیا, ڈاکٹر احسان رحمان کو پنڈی سے انٹروڈیوس کیا, عنایت انجم کو ریڈیو سے لایا مرحوم کو, اور شمیم احمد کو. آئی کانٹ فورگیٹ ہر بیکاز شی از مائی فرسٹ ہیروئن. اس کے بعد پھر کلاک ٹاور, شہداد احمد مرحوم کا پلے تھا جو انہوں نے ریڈیو کے لیے لکھا تھا. پھر تیسرا ریہرسل ریاض پرچوری صاحب کا لکھا ہوا تھا مرحوم کا. یہ سارے بڑے بڑے لوگ تھے خوبصورت ڈرامے لکھنے والے. ریاض پرچوری صاحب کے بعد پھر مجھے کچھ پلیز یاد نہیں آ رہے. پھر منو بھائی سے ملاقات ہو گئی. منو بھائی کے ساتھ پھر میرا ساتھ ایسا چلا کہ آج تک ہے. یاوری یاد میرے خیال میں سب سے زیادہ ٹیلنٹڈ ٹیلی ویژن کا پروڈیوسر اور کریٹو قسم کا, اور اس میرے خیال میں اس میں ایک جو تخلیقی ایک ڈائریکٹر ہوتے ہیں پروڈیوسر, ان میں شمار ہوتا ہے. اور بہت اچھے ان کے ساتھ میں نے بڑی زبردست ریپو میری ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ جو سمجھ آنے والی, ایک ایک ہر چیز کا انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ڈرامے جو کیے. میرے خیال میں سب سے زیادہ ڈرامے میں نے یاور کے ساتھ کیے ہیں. اس دن آپ نے کہا تھا کہ میں یہاں کسی کو نہ بتاؤں کہ میں مہتاب کی بیٹی فرحت ہوں. ہاں کہا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ مجھے تمہاری اور مہتاب کی دونوں کی زندگی چاہتی ہوں. تو میری امی زندہ ہے؟ ہاں. کہاں ہے وہ؟ یہ سب باتیں میں ابھی نہیں بتا سکتی. منو بھائی کے ساتھ میں نے جو ڈرامے وہاں سے کیے ان میں سے سر فہرست رہائی ہے, رہائی, اور ایک تھا دیوار ہے جس کا سلوگن بڑا عمدہ دیا تھا کہ دیواریں رکاوٹ ہیں مگر دیواریں محافظ بھی تو ہیں. یہ ہم نے اپنے کلچر کے حوالے سے بات کی تھی اس میں. ان کا کہنا تھا کہ دیوار کا گرنا فلم ہے, دیوار گرنے کے بعد کیا ہوا یہ ٹیلی ویژن کا پلے ہے. رہائی ڈرامہ تھا, اس کے لیے انہوں نے مجھے کاسٹ کیا. اس ڈرامے کے لیے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یاور صاحب کا ایک بڑا کمال یہ تھا, یہ منو بھائی کا کھیل تھا, اور وہ منو بھائی کے ساتھ کئی راتیں انہوں نے لگا کے اس کو اسکرپٹ کو کمپلیٹ کیا. اور یاور صاحب کی کوشش ہوتی تھی کہ ڈرامے کے اندر کم سے کم ڈائیلاگ ہوں. ہمارا تو ڈرامہ ریڈیو کا ڈرامہ ہے نا, ہمارا ٹی وی کا ڈرامہ نہیں ہے. اب ہم صرف بولنے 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 پہ, جبکہ ٹیلی ویژن کے لیے اسکرین پلے بڑا بنیادی ضروری بات ہے. یہ دوسرا کھیل تھا, مگر تب تک ہم یاور صاحب سے باقاعدہ ملتے جاتے تھے. وہ ہم کو ہمارے اندر چیزیں ڈالتے جاتے تھے کہ بیٹا آرٹ کیا ہے, فن کیا ہے, کس طرح ہے, کیسے ہے. اس وقت وی ٹی آر نہیں ہوتا تھا. میں آپ کو چھوٹا سا ایک واقعہ سناتا ہوں. اس میں آخری سین کے اندر
میرا جو بڑا بھائی ہے وہ مجھے مارتا ہے ایسے، میں چرپائی پہ گرتا ہوں تو نیچے وہ خون ہے، تو میں یہاں سے خون نکلتا ہے تو وہ خون ادھر ادھر ہو جاتا ہے. اب وی ٹی آر ہے نہیں، اگر میں یہاں روک دوں، سین آخری سین ہے، کیونکہ اس کے بعد اس آدمی نے آگے کہنا ہے خون تو یہ بھی تمہارے باپ کا ہے اور وغیرہ وغیرہ، وہاں پلے اینڈ ہو جانا ہے. خون ادھر ادھر ہو گیا، چرپائی ٹوٹ گئی، خون ادھر ادھر ہو گیا. واٹ آئی ڈیڈ، یہ میں نے اپنا کلا دانتوں میں رکھ کے چبا دیا اور اوریجنل خون باہر نکل آیا. منو بھائی کانپتے ہوئے ایسے آئے، انہوں نے مجھے گلے سے لگایا، پیار کیا. یاور صاحب باہر آئے، وہ بولے انہوں نے پیار کیا. وہ کہا کہ بیٹا تو روک لینا سی. میں نے کہا سر آپ نے تو بتایا ہے کہ یہ جو کام ہے یہ عبادت ہے. تو میری شناخت ہے شہزاد احمد صاحب کے ڈرامے کالا گلاب سے بنے، وہ میرا سب سے معروف ڈرامہ گنا گیا میری پنڈی اسٹے کے حوالے سے. لاہور سینٹر واپس آنے کے بعد ہم نے جزیرہ کیا. جدو بھی اس گلی چ لنگنی اس گڑی نو ویکھ کے نازو یاد آ جاندی ہے. اپنی گڑی تے یارا تو کھلوتی ہوئی سی تے لوکاں تو وقت پوچھتی رہندی ہوندی سی. منو بھائی کے ساتھ جو کہانی میں فلم یونٹ کے لیے منو اور میں تیار کر رہے تھے، اس کو ہم نے ٹیلی ویژن میں کنورٹ کیا. اسی کہانی کو کنورٹ کر کے اور پنجابی میں، چونکہ سلاٹ پنجابی میں تھا تو پنجابی میں کر دیا. وہ بڑا ماشاء اللہ وہ ہماری شناخت بن گئی. عجائب گھر کے بعد پھر پنجابی آ گیا کنڈی، وہ سفتر بیر صاحب مرحوم کا لکھا ہوا تھا، بہت عمدہ سیریل تھا بیسڈ آن واریئرز آف ہیگل اینڈ. وہ ایک ٹرانسلیشن کہہ لیجیے یا انسپریشنل ٹرانسلیشن تھی وہ واریئرز آف ہیگل اینڈ. اینڈ اس کے بعد میں نے جھوک خیال کیا. اس قدر ٹھوس گواہوں کے باوجود پیر عدالت حسین کو بری کر دیا جائے سراسر زیادتی ہے، ظلم ہے. صرف ایک سوال اس ساری زیادتی اور ظلم کی تلافی کر سکتا ہے. کیا سوال؟ کہ دادوانا سے اٹھا کر نورا کو سب سے پہلے کہاں لے جایا گیا اور کس کے قدموں میں پھینکا گیا. مگر یہ سوال آپ نے پوچھا تو تھا. پوچھا تھا مگر اس کا صحیح جواب صرف نورا ہی دے سکتی ہے. ملکہ پکراج کے پاس ایک مسودہ ہے جو وہ کسی کو دکھلاتی نہیں ہے، ان کے پاس ہے. وہ میں گیا ان کے پاس، میں نے کہا کہ وہ ڈرامہ آپ نے، تو ان کے پاس ایکچولی ہاتھ کا لکھا ہوا اسکرپٹ تھا جو ان کے میاں نے، ان کے شوہر نے لکھا تھا، اور انہوں نے مجھے دکھا کہ یہ ہے. تو میں نے کہا جی ہمیں آپ دے دیں. تو یہ تو میں کسی کو نہیں دیتی ہوں، چونکہ یہ تو میرے پاس رکھا ہوں نا، کیا آپ اس کا کریں گے؟ یہ تو رکھا رہے گا. ہم تو کہ آپ کیا کریں گے؟ میں نے کہا ہم تو ٹیلی ویژن پر براڈ کاسٹ کریں گے، ساری دنیا کو پتہ لگ جائے گا کہ ڈرامہ، اور بہت اچھا ڈرامہ تھا، میں نے پڑھ لیا تھا. خیر وہ راضی ہو گئی. تو میں نے کہا پھر جیسے کرے گا کون، آپ کرو گے؟ میں نے کہا نہیں، میں تو پنڈی سے لال بڑی اسلام آباد چلا گیا ہوں اور کچھ ایڈمنسٹریٹو کاموں میں لگا رہتا ہوں، یہ کریٹو کام میں نے زیادہ میں کر نہیں پاتا ہوں، چونکہ وہ یہ دفتر میں یہی ہوتا ہے. تو میں نے کہا کہ آپ بتائیں کوئی میرے بعد آپ کو کس کو پسند. انہوں نے کہا یاور حیات سے کرا دیں. جوک سیال پہلا ایسا ڈرامہ تھا جو زبان زد عام ہوا، جس کا سبجیکٹ اگینسٹ فیوڈلزم، جو ایک سلسلہ تھا، ایک ناول تھا کسی کا، مجھے اگزیکٹلی یاد نہیں آ رہا ہے، اس کی ڈرامٹائزیشن تھی. اور ایک سرفیس پہ جو موجود ایک کہانی ہوتی ہے نا، اس کو انٹرپریٹ کرنا، یہ ہوتا ہے اصل میں ڈائریکٹر کا کام یا ایک اچھے ڈائریکٹر کا کام. تو انہوں نے اس کے اندر بھی ایسے کچھ کیریکٹرز
کریٹ کیے جن کے تھرو اس سارے نظام پر کامنٹ ایک جو ہوتا نا ایک ایسا کامنٹ جو سیٹل ایک ہوتا ہے کامنٹ. پریولیج کلاس کی کہانی تھی خدا کی بستی شوکت صدیقی صاحب کا لکھا ہوا, کوئی اس جیسا ڈرامہ ہمارا یہاں ہونا چاہیے. ابے تم مجھ پہ ناراض کیوں ہو رہا ہے, اس میں میرا کیا قصور ہے؟ ابے تیرا قصور یہ ہے کہ تو شادی کا ایجنٹ بن کے یہاں پر آتا ہے, ساری زندگی آوارہ گردی کرتے بھیک مانگتے فاقہ کرتے گزر گئی. پہلی بار زندگی بنانے کا ارادہ کیا ہے تو میرا یار بگاڑنے آ جاتا ہے. میں کہتا ہوں موشن نے تیرا کیا بگاڑا ہے یار, تو خواہ خواہ کی باتیں کر رہا ہے. اچھا جا جو مر جائے جا کے شادی سے کہہ دے, آج سے تیری میری یاری ختم. آغا ناصر نے مجھے یہ دے دیا, ناول پڑھو اور اس کو دیکھو کہ یہ بنتا ہے. وہ پڑھا, وہ بڑا اچھا بنتا تھا. اس کے ہم نے تھری فورتھ ناول کے تھری فورتھ حصے پہ ہم نے وہ بنایا سیریل, کنسسٹنگ آف 26 ایپیسوڈز آف 25 منٹس ایچ. تو دیٹ بیکیم اے ویری ویری سپر ہٹ سیریل. ایسا کلاسک بنا کہ یہ مختلف جگہوں پہ مختلف تقاریب میں اس کے جملے اور اس کا ایک کیریکٹر جو ایک سائیں کا کیریکٹر تھا, جھوک سیال کا ایک کیریکٹر سائیں کا تھا جو بڑا معروف اور بڑا مشہور ہوا, پیر سائیں آیا کہ میٹھے چال کھانا ہے, یہ کیریکٹر بکیم اے کلاسک. وہ اتنا ہٹ ہوا کہ وہ بچے کیا اور بوڑھے کیا وہ یہ جملہ جو ہے یہ وہ گانے لگے اور اس پہ ناچنے لگے. یاور صاحب نے کہا کہ جو کردار چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, ایکٹر چھوٹا بڑا ہوتا ہے. تو کردار تو چھوٹے سے چھوٹا بھی ہوتا ہے وہ بڑا ہو سکتا ہے. وہ جو بھی کام کرتے تھے وہ اس محبت اور اتنی لگن سے کرتے تھے کہ وہ جو ڈرامے کی تاریخ ہے اس کا ایک حصہ بن جاتا تھا, ایک سنہری باب بن جاتا تھا اس کا. حضرت میاں میر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اس پہ دیکھا تھا, اس کو وہاں سے لے آیا تھا, جو ناچ رہا تھا اور کہہ رہا تھا پیر سائیں آیا تو میٹھے چال کھانا ہے, تو پیر سائیں آیا تو میٹھے چال کھانا ہے, یہ ریزم اور یہ اس کی شیر. جب ہی واز ناٹ این آرڈنری پرسن فور می, ہی واز سم بڑی ویری ڈفرنٹ, سم بڑی ویری ایکسکلوسو, سم بڑی ویری اسپیشل. لہٰذا یہ جو چھوٹے چھوٹے کیریکٹرز ہوتے ہیں دے آر لائک برکس, یہ برکس ہوتی ہیں عمارت کی, ان سے عمارت چنی جاتی ہے, ان پر استوار کرتے ہیں آپ دیوار کو, اسٹرکچر کو, ڈرامے کے اسٹرکچر کو. اور کردار جس ڈرامے کے اسٹرانگ نہ ہو وہ اسٹرکچر مضبوط نہیں ہوتا. یاور صاحب ایز اے پروڈیوسر اپنے کام میں انوالو ہوتے تھے کہ جب وہ بیٹھے میں ہیں سگریٹ پیتے تھے وہ, تو ایک سگریٹ جو ہے اس کو یوں اس طرح کر رہے ہوتے تھے اور آنکھوں کو یوں, ان کی آنکھوں میں وہ سین نظر آ رہا تھا جو ریکارڈ ہونے والا ہوتا تھا, وہ اپنی آنکھوں سے اس وقت وہ سین کو بنا رہے ہوتے تھے, اپنے خیالوں میں مکمل کر رہے ہوتے تھے. یاور حیات صاحب جب ایک ایکٹر پورے کیریکٹر میں داخل ہو جاتا تھا تو اس کو انٹرپٹ نہیں کرتے تھے, کیریکٹر سمجھاتے ہوئے وہ اس قدر ڈوب جاتے تھے کہ ہم جو سارا اسکرپٹ پڑھ چکے ہوتے تھے ریہرسل میں, ہم سوچتے تھے کہ مین رول تو عابد علی صاحب کر رہے ہیں, یاور صاحب ان کو اس طرح سمجھا رہے ہیں کہ جیسے یہ میل. وہ اصل میں کسی کا نہ دل دکھاتے تھے نہ کسی کا دل توڑتے تھے, بلکہ اس کے اندر اس کے کردار کی پوری خاصیتیں یا ایسی جہتیں اور ایسی سمتیں جو موجود بھی نہیں ہیں, جن کی ضرورت بھی نہیں ہے, وہ بھی اس کو سمجھاتے تھے. وہ دراصل اس کی نہیں, ہم جو ان کے ارد گرد بیٹھے ہیں وہ ہماری ٹریننگ کر رہے ہوتے تھے. یاور صاحب کے ساتھ جب ہم نے پلیس کیے تو میں نے محسوس کیا کہ یاور صاحب میں تو وہ تمام تر خوبیاں جو کچھ ابھی ہم نے فلم میں جا کے سیکھنا ہے وہ ان میں پہلے سے موجود تھی. اتنا انہوں نے سیکھا ہوا تھا, اتنا کچھ انہیں آتا تھا کہ وہ بس ہر طرح سے چھا گئے. اور ہم نے جتنا فائدہ, کمال کی بات یہ ہوتی ہے ایکٹر کے لیے کہ وہ پروڈیوسر سے جتنا فائدہ اٹھا سکتا ہے ڈائریکٹر سے وہ اٹھا لے, اور میں نے تو بھرپور فائدہ اٹھایا. اس لیے یاور صاحب جیسے لوگ جن لوگوں کو نہیں ملے
वो लोग जो है उनमें किसी ना किसी हवाले से कोई ना कोई कमी रह गई है। तोते करके नहर में फेंकवा दूंगा, कुत्ता छुड़वा दूंगा दोनों पर। इतना आसान काम नहीं है। ओए ओए, तुझ पर कितने चाचे का साया पड़ गया है। शमले अच्छे रखने हैं तो उसके लिए जगरा भी शेर का चाहिए। पाकिस्तान टेलीविजन लाहौर सेंटर से वारिस एक ऐसा ड्रामा सीरियल चला जिसने बाजार बंद कर दिए, जिसने दुकानें बंद कर दी, जिस जो सुनसान हो जाते थे शहर। उसके बाद ये वही जॉनरे है, यानी हमारा रूरल बैकग्राउंड और देहाती पस मंजर में ड्रामा, कि जिस पर कराची में जंगल और दीवारें ड्रामा सीरियल्स बने और वो भी बहुत पॉपुलर हुए। लेकिन इन सब ड्रामों की जो बुनियाद है और जो पहली ईंट है वो यावर साहब की रखी हुई है। झोंक सियाल एक ऐसा ड्रामा था जो यावर साहब ने किया और वो पीटीवी की हिस्ट्री का पहला ड्रामा था जो रूरल बैकग्राउंड और पंजाब की देहाती पस मंजर में बनाया गया था। तो ये जो है वारिस और जंगल और दीवारें, ये उसी की एक्सटेंशन है और इसका सारा क्रेडिट जो है अगर देखा जाए तो यावर हयात खान को जाता है। यहाँ लाहौर में सबसे ज्यादा जो काम जिन राइटरों के साथ इत्तफाक हुआ करने का और जिन राइटरों के साथ मैंने काम किया वो सरे फहरिस्त तो मोनू भाई थे, फिर बानो भाभी हैं जिन्होंने मुझे अपने ड्रामा सीरियल सदरा जैसा ड्रामा दिया पंजाबी का, वो मैंने किया। फिर यूनिस जावेद के साथ मेरा बड़ा काम हुआ, उनके साथ मैंने बड़े काम किए। लिखने वाले के अंदर दाखिल होकर उससे गौहर आबदार निकाल लेना इनका कमाल था। मुझे याद है कि मैं एक दफा मोटर बाइक पे जा रहा था नहर के किनारे ऐसे ही जरा सैर के लिए, लेकिन 11 बज चुके थे। उस जमाना अम पुरअमन तो था लेकिन फिर भी बहरहाल आपको पता है चोर उचक्के तो होते हैं। तो मेरे पीछे एक गाड़ी जो है वो मुझे पीछा कर रही थी, हॉर्न देते जा रही थी और मैं और तेज हो गया, वो और तेज हो गई। बिल आखिर वो गाड़ी मुझे क्रॉस करके मेरे आगे आके और उसने मुझे रोक लिया और मैं डर गया। मैंने कहा ये तो डाकू है, ये तो बिल्कुल अंधेरा है और ये मुझे पता नहीं क्या करें। उतने में आवाज आई यूनिस जी, वो यावर साहब की आवाज थी। तो मेरा औसान बहाल हुए, मैंने पूछा सर ऐसे क्यों गया आपने, क्या हुआ? कहता है ये प्ले चाहिए। तो मैंने पूछा कैसा चाहिए? कहते हैं वो बच्चों की तालीम के हवाले से ये वो। मैंने कहा बस मैं समझ गया। वो कहते नहीं सुनो सुनो। मैंने कहा नहीं नहीं मैंने नहीं सुना। तो मैं चला गया फौरन और दूसरे दिन शाम को जब मैं प्ले लेके उनको सुनाया जाके तो वो बहुत ही अप्रिशिएट किया उन्होंने और वही प्ले जो है उस पर ग्रेजुएट अवार्ड हो गया। अभी यही नुस्खा चलेगा बीबी। अच्छा, दो दिन और जी। गजब हो गया जी, वो गली के नुकर वाला दरख्त काट रहा है। कौन बेवकूफ काटेगा उसे? डॉक्टर साहब मुझे पता है जी, वो बहुत जब्बार ने खर्चा दिया है, थड़ा बनाना चाहता है दुकान लंबी करने के लिए। उसके आगे तड़ा बनाएगा, तड़े के आगे तख्तपोश और तख्तपोश के आगे रेडी लगाएगा। जनाब कैसा हनेर है जी, उस दरख्त की तो बड़ी छाया है जी। आप उसे रोकें जी, आप उसे रोकें। मेरे पास इख्तियार नहीं है बीबी, सिर्फ नसीहत है जो सबको बुरी लगती है। उन्हीं दिनों में जिन लोगों को इंट्रोड्यूस किया वो मैं मुझे भूलना नहीं चाहिए और मुझे वो प्यारे भी है। उनमें सरे फहरिस्त है लाहौर में मेरी पहली फाइंड सरमद सहवाई है। हफ्ते में दो ड्रामे करना यानी बड़ा मुश्किल सा काम होता था लेकिन लाइव होता था और वो एक दो दिन में ही रिहर्सल करके उसको ड्रामा कर दिया जाता था। तो एक बार क्या हुआ कि ड्रामा मिल नहीं सका हमें, वो जो जिस राइटर ने हमें कमिट किया था वो उसने डिलीवर नहीं किया। तो यावर कहता है तुम लिख दो ड्रामा। मैंने कहा भाई छोड़ो क्या कर रहे हो। उसने कहा नहीं
میں نے کہا میں تو بڑا اور طریقے سے لکھوں. اس نے کہا ہاں ایسے ہی چاہیے ایسے ہی کرتے ہیں. تو پھر وہ ایک لیمپ پوسٹ میں ڈرامہ لکھا جس میں بڑے بڑے ایکٹرز نے کام کیا, کبھی انور سجاد, بہت سے لوگ, سلیم ناصر نے اسے پہلی بار وہ آیا وہاں تو, اور بہت اچھا اس نے پلے کیا یاور حیات نے. اور جب وہ پلے چلا تو ایک سر اس زمانے میں ڈھاکہ ایسٹ پاکستان بھی ہوتا تھا, وہاں سے تارے آئیں, لوگوں نے فون کیا کہ بہت زبردست ڈرامہ کیا گیا ہے. امجد اسلام امجد کے ساتھ ڈرامے کیے, سیریلز کیے ان کے, جن میں سے بڑے جو معروف سیریلز میں سے ہیں تھے ان کے ساتھ قاسم جلالی بھی تھے گمبر, لیکن مین جو ہے وہ یاور صاحب نے. تو مل کر کام کرنے کا جو موقع ہے صحیح معنوں میں وہ انہی دو سیریلز کے دوران ملا. لو بھائی یہ بسکٹ بھی تو کھائے نا, دیکھیں میں نے اپنے ہاتھ سے بنا. امی جان نے یہ ادرک اور انڈا ایسا ظالم کھلا دیا ہے کہ اب کسی اور چیز کی گنجائش نہیں رہی. مگر تمہاری بات بھی نہیں ٹالی جا سکتی کیونکہ چھوٹی بہنوں کا حق بہت زیادہ ہوتا ہے. کیوں امی جان؟ اللہ تمہیں خوش رکھے بیٹا, یہ تو اپنے اپنے سمجھنے کی بات ہے, ورنہ تو اپنے سگے بھی منہ موڑ لیتے. اور کیا جی, میرے سگے چاچا نے ایک دفعہ میرا 100 روپے کا اعتبار نہیں کیا تھا, 100 روپے قیمت نہیں ڈالی آپ کے گلو بادشاہ کی. اب آتے جاتے سلام کرتا ہے. ماں جی یہ ناصر بھائی کو کیا ہے, باتھ روم میں گھس جائے تو باہر ہی نہیں نکلتے. ارے بیٹا بچپن سے اس کی یہی عادت, اللہ بخشے تمہارے والد بھی. سدرا بیٹی جی کپڑے استری ہو گئے جی کرتی ہے. امی جان یاسر کے ابا کیا کام کرتے تھے؟ کاروبار تھا اپنا بیٹا. کس چیز کا؟ میرا مطلب ہے کہ لائن کون سی تھی؟ آپ اس سکر میں کیا رکھا ہے؟ تم لوگ بیٹھو میں تھوڑا سا کام کر لوں, کم روشنی میں دقت ہوتی ہے مجھے. ماں جی میں نے آپ کو منع کیا نا تھا کہ آئندہ آپ. وہ تو آئندہ کی بات ہے نا بیٹا, جو کام میں لے چکی ہوں جس کا وعدہ کر چکی ہوں وہ تو کرنا ہی ہے نا. بس کوئی نہیں آپ واپس کر دے, مجبوری تھوڑا ہی ہے ہمیں. نا بیٹا نا, سارے بدن میں ایک زبان ہی تو حلال ہوتی ہے. سلیم چشتی کے ساتھ فرار ڈرامہ کیا جس میں عامد علی کو انٹروڈیوس کیا میں نے. اصل ندیم سید کی جب باری آئی تو ان کے ساتھ بھی پہلے ازوٹک پلیز شروع کیے. نقش فریادی ہے, کس کی شوخی ہے تحریر کا, کاغذی ہے پیرہن, حال پہ کر یہ تصویر کا. تو یہ دو ایکسٹریمز ہیں, یہ دو ایکسٹریمز کے درمیان سارا ڈرامہ ہے. اس نے مجھے انٹرسٹ کیا کہ میں اس کو اگر ویژولائز کرنے بیٹھوں تو یہ بذات خود کئی کتابیں ہیں, یہ کئی ڈرامے ہیں, ساری زندگی سارے ڈرامے اسی میں ہیں, ان دو کناروں کے درمیان. تیسرا کنارہ تو ہے نہیں. میں نے بڑے کیریکٹرز کے ساتھ یہاں کام کیا مگر جو میرے استاد کے بنائے ہوئے, میرے اساتذہ کے جو تیار کردہ آرٹسٹ تھے, جن میں سر فہرست محمد کبھی خان ہیں, یہ ان میں سے تھے جو فضل کمال صاحب کے زیر سایہ جنہوں نے ٹریننگ حاصل کی. ابتدا جو تھی اس وقت جن ایکٹرز کے ہاتھوں میں پروڈیوسرز اچھے آ گئے تو وہ ایکٹرز جو ہے وہ سیکھ بھی گئے, سمجھ بھی گئے اور بن بھی گئے اور انہیں تو کام بھی آ گیا. ان کے شیڈو میں ان کی روشنی چلے جو اور بچے, جو اور لڑکے لڑکیاں تیار ہوئے, جیسے روحی بانو تھی دوسری طرف. مرد خالی مرد کو تیار نہیں کرتا, مرد خالی مرد کو وہ نہیں ریفلیکٹ کرتا, مرد سے خواتین ایکٹریسز بھی سیکھتی ہیں جس طرح خاتون سے, خاتون ایکٹریس سے مرد حضرات بھی سیکھتے ہیں. تو محمد کریم خان سے بہت سارے لوگوں نے سیکھا, ہم نے بھی سیکھا, ایز ڈائریکٹرز ہم نے سیکھا محمد کریم خان سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کرداروں میں سے
محمد کبھی خان تھے جن کو میں نے مختلف شیڈز اور شیڈوز میں رول کروایا, انہوں نے کیریکٹرز کیے, آل کائنڈ آف کیریکٹرز, بڑے بڑے مختلف اور بڑے بڑے عجیب و غریب, علاوہ میرے ڈراموں کے وہ اور ڈراموں میں بھی نمایاں رہے, بڑے بڑے عجیب و غریب کیریکٹرز انہوں نے کیے ہوئے. نباہ کا وہی وعدہ یعنی نباہ کا. اس بات پر ہمیں بڑا فخر ہے کہ ہمیں ڈرامے کے زیر و بم اتار چڑھاؤ, ڈائیلاگس ڈیلیوری, تھرو ڈائیلاگس کا فیس ایکسپریشن, یہ سب کچھ ہمیں یاور سے ملا اور ہم اس کو لے کر چلے. اور ہماری اور ہمارے اداروں کی اور تمام جو ادارے ہیں ان کے بارے میں کہوں گا, اسپیشلی اس لیے کہ ہمارا تعلق, ہم بدنصیب لوگ ہیں کہ ہم اپنے کھرے کھوٹے کی ہمیں پہچان نہیں ہے. جب کوئی پارس بن جاتا ہے تو اسے پیتل کے برتنوں میں ڈال دیا جاتا ہے, حالانکہ اس وقت تو وہ اس سے لوہا بھی چھو جائے تو وہ سونا بن جایا کرتا ہے. یہ جو ڈائریکٹ فائنڈس تھے ان میں شجاعت ہاشمی ہیں, ان میں سلیم ناصر مرحوم ہے, پھر عابد علی ہے, پھر فردوس جمال ہے, اسے انٹروڈیوس محمد نثار حسین صاحب نے کیا تھا مگر بعد میں میرے ساتھ بڑا کام کیا اس نے. اینڈ آئی فائنڈ ہم ویری ورسٹائل ایکٹر. میری گرومنگ, میری کوشش, اینڈ آف کورس تاکیر ناصر, یہ ان بچوں میں سے ہیں, یا ان بچے تو نہیں ہیں, بہرحال اب میرے لیے بچے ہیں, بڑے بچے ہیں, کہ خواتین بھی اسی طرح کہ دے آر ورسٹائل, دے ور ٹرینڈ ٹو بی ورسٹائل, کیونکہ یہ وہ شو بزنس بگ اسکرین والی نہیں ہے جہاں پر جو ایک ایکٹر ہے صرف ایکٹر کا اس کی ہیبٹس, اس کے ایٹیکیٹس, اس کا اسٹائل بکتا ہو لائک اے کرکٹر. ایکٹر کا ایکسپریشن, اس کا کیریکٹرائزیشن, اس کی ویژولائزیشن, اس کی اپنی ڈائریکشن, جو وہ اپنے کو ڈائریکٹ کس طرح کرتا ہے, یہ چیزیں بکتی ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھنی ہے, ابھی ہماری جنگ جاری ہے. کیسے کیسے ماؤں کے جگر گوشے پھندوں میں جلا دیے گئے ذرا سی بات کی خاطر. اب تو کوئی غازی بنے یا شہید, پیچھے نہیں ہٹے گا کوئی. جنگ آزادی, انقلاب. یاور صاحب کے ساتھ پہلا سیریل میں نے کیا, سیریل کا نام تھا وادی. یہ بھی ایک عجیب و غریب کام تھا جو یاور صاحب کی کیمرے جیسی آنکھ نے کر کے دکھایا. پوٹھوہار کی پہاڑیوں پہ رہنے والے دو فیملیز کے بارے میں یہ سیریل تھا, لیکن یقین کریں ہم ایک دن کے لیے بھی پوٹھوہار نہیں گئے. ہم نے وہ سارا سیریل شملہ پہاڑی پر کیا, اور کوئی ویور ایسا نہیں ہے جو یہ پہچان سکے کہ یہ شملہ پہاڑی ہے یا پوٹھوہار کی پہاڑیاں ہیں. یہ تھی یاور حیات صاحب کی سکل. انسان کے ماں باپ کی وجہ سے وہ ریہرسل از ایجوکیشن ایکچولی, وچ از ایجوکیٹنگ. آپ پرائیویٹ ٹیوٹر پہلے اسکول میں جاتے ہیں, بچے کو کیوں اسکول بھیجتے ہیں روز, آپ اس کو ریہرسل دے رہے ہوتے ہیں نا سبجیکٹس میں. جب وہ واپس آتا ہے بچہ تو آپ اس کو پرائیویٹ ٹیوٹر بھی آپ نے رکھ کے دیا ہوتا ہے. تو اٹ از لائک ایجوکیٹنگ اے چائلڈ. ریہرسل سے بہت سارے لوگ اس کو غلط سمجھ لیتے ہیں کہ ہمیں یہ کیوں سمجھا جا رہا ہے کہ ہم یہ کرنے جوگے نہیں ہیں. یہ بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ یہ ریہرسل انٹر ایکٹیو ہوتی ہے اور انٹرا ایکٹیو بن جاتی ہے سب کے لیے. جس پہ میں کہا کرتا تھا آپ یہ ریہرسل جو کر رہے ہیں یہ آپ مجھے بھی ریہرس کروا رہے ہیں, اس میں میری بھی ریہرسل ہو رہی ہے. تو تسی جڑے سپ کجڑے نو مینوں ہن کٹ کے دکھاؤ,
वो वहां के लिए ना रखो कि आप वहां निकालेंगे, बिकॉज इफ आई एम नॉट प्लान नाउ तो वहां मैं क्या निकालूंगा, वो मैंने शॉर्ट डिविजन ही प्लान नहीं की होगी। यहां बताओगे तो आई विल प्लान इट, इफ आई लाइक इट आई विल प्लान इट अकॉर्डिंगली। निसार कादरी के साथ उसने कई दफा मुझे यानी वो डॉज करने की कोशिश की, सर उससे देखना उठी हो जाएगा, मैं कहनी अच्छे करके दिखाओ, तो मेरे को करके दिखाते थे। तो अब वो कहते हैं कि नहीं जी वो यही प्रैक्टिस तो हमारे काम आ रही है। रिहर्सल तो बहुत जरूरी होती है ना, रिहर्सल के साथ तो सारी सारी गेम बनती है कि प्ले का जो टेलीविजन का प्ले होता है ये एक्शन से ज्यादा रिएक्शन का प्ले होता है। वो जब रिहर्सल करते थे ना, लाइंस तो होती ही है ना जो आपने बोलनी होती है, लेकिन इन बिटवीन लाइंस जो है ना उस पर बाज औकात घंटों गुफ्तगू हो जाती थी। रिहर्सल में दम बखुद लोग बैठे हुए हैं और वो इन बिटवीन द लाइंस जो साइलेंस है उसको इंटरप्रेट कर रहे हैं या उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि उसकी अहमियत क्या है। अगर आप बगैर स्क्रिप्ट के उनके ऑफिस में आ गए हैं बगैर बाल पॉइंट के, तो पहला सवाल होता है क्या करने आए हैं। सर मैं रिहर्सल करना आया, मेरे जो स्क्रिप्ट सर वो मेरे से गुम हो गया या मुझे याद नहीं रहा, गेट आउट कम टुमारो। बाल पॉइंट इसलिए ज़रूरी था, स्टेसिस पॉजेज हमें बताते थे वो हमें लगाने होते थे, वो असूली चीज़ थी एक। बहुत सी बातें उनसे सीखी और बड़ा काम किया, मोहब्बत भी उनसे सीखी। यावर साहब रिहर्सल इसलिए भी ज़्यादा लिया करते थे कि उन्हें अपने आर्टिस्टों पे जिनके साथ वो काम कर रहे होते थे उनकी पूरी तवज्जो चाहिए होती थी, जो आजकल ऐसा नहीं होता। ये जिंदगी जो है ये अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है जो हमें अता हुआ है, ये दोबारा नहीं मिलेगी, इस प्लैनेट पर नहीं मिलेगी, किसी और जगह जिसका वादा है अब वहां मिलेगी। अब पता नहीं वहां टेलीविजन हो ना हो, मूवीज हो ना हो, हमें जिन चीजों की यहां जिस एंटरटेनमेंट की यहां आदत पड़ चुकी है ये वहां हो ना हो, सो लेट्स अवेल दिस अपॉर्चुनिटी एंड डू आवर बेस्ट हियर। और इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट जो एस्पेक्ट है जिंदगी की जिसने मुझे बड़ा जिंदगी भर सहारा दिया है कि अपनी अपने खुद को ना भूलो। मेरे नज़दीक औकात में रहना, अपनी औकात में रहना दरअसल खुद ही है। इस जो इंकिसारी जो है वो अल्लाह को पसंद है। आप चाहे कुछ हो जाए, बड़े बड़े रिपोर्टर्स और ये प्रेस और ये, अल्लाह उन सबको खुश रखे, मुझे बहुत कोऑपरेट किया करते थे। मैं उनसे हमेशा ये कहता था, मेरा उधर ये होता था कि यार मैं आपको क्या इंटरव्यू दूँ, मेरा जो काम है वही मेरा इंटरव्यू है। तो अल्लाह तबारक ताला मेरे टेलीविजन को बहुत आबाद शाद रखे। आप तो आपके होते हुए किसी एकेडमी की जरूरत नहीं है। यार साहब उन मादूद चंद लोगों में से एक हैं जो टॉप के चार पांच लोगों में आते हैं। पीटीवी यावर हयात के एहसानात को भुला भी नहीं सकते, और पीटीवी तो खैर दीवारों का नाम नहीं लोगों का ही नाम है। तो जो जा चुके कुछ लोग हमारे साथ ही और जो हैं, आप किसी से भी पूछें, किसी का भी सीना खोल कर देखें, खंगाल लें, यावर हयात को कोई फरामोश नहीं कर सकता। यावर हयात अपनी जगह पर यावर हयात। उनके बनाए हुए ड्रामे अगर हमारे हमसाया मुल्क की एक बहुत बड़ी एकेडमी में दिखाए जाते हैं, सबक सिखलाया जाता है, मूव्स बताई जाती हैं, डायरेक्शन का अमल सिखाया जाता है कि ये होती है प्रोडक्शन, ये मूव्स हैं,
یہ ڈائیلاگ جو ڈیلیوری ہے یہ کس طرح سے ہے؟ آپ یقین کیجئے یہ بات کہتے ہوئے آج انعام خان کا سر فخر سے بلند ہے کہ ہمارے ہمسایہ ملک نے اس اکیڈمی میں یاور حیات کے بے شمار کھیلز کو دکھا کے اپنے فنکاروں کی تربیت کی. میں سمجھتا ہوں کہ یاور صاحب نے پی ٹی وی کے لیے اس فیلڈ میں ایک تاریخ بنائی ہے اور وہ خود اس تاریخ کا ایک سنہری باب ہے. آج جو کچھ بھی ہیں ہم, میں اس فیلڈ میں ہوں, اس میں یاور صاحب کا بڑا ہاتھ ہے, ان کی ٹریننگ ہے. ہمیں بہت کچھ سکھایا یاور صاحب نے, اور صرف مجھے ہی نہیں تقریباً بہت سے لوگوں کو, ٹیلی ویژن میں کام کرنے والے پروڈیوسرز اور ایکٹرز, رائٹرز, سب کے لیے وہ ایک علم کا سمندر تھے جو تھوڑا تھوڑا علم سب میں بانٹتا رہتا ہے. یہ احساس میرے خیال میں یاور حیات صاحب کو بہت ممتاز کرتا ہے اس بات میں کہ وہ ایکٹر کی بیسٹ پرفارمنس ایکٹر سے لے لیتے ہیں. یاور حیات صرف ایک ہی تھا. محبت ایسا دریا ہے کہ بارش روٹ بھی جائے تو پانی کم نہیں ہوتا. یاور حیات صاحب نے پی ٹی وی ایوارڈز کے علاوہ ملک کے تمام بڑے ایوارڈ ایک بار سے. ناظرین, یہ تھے ہمارے یاور حیات. آپ کو کچھ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یاور صاحب کس مرتبے کے پروڈیوسر تھے. بطور ڈرامہ پروڈیوسر وہ ہمیشہ زندہ و تابندہ رہیں گے. برق میں ہے نہ شرر میں, نہ یہ سیماب میں ہے. بے قراری کی جو صورت دل بیتاب میں ہے, دل بیتاب میں ہے درد کی دنیا آباد. شام 6:45 تک کی نشریات کے لیے